وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. اور جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے پروردگار مجھے دکھا تو مردوں کو کس طرح زندہ کرے گا, جناب باری تعالی نے فرمایا کیا تمہیں ایمان نہیں؟ جواب دیا ایمان تو ہے لیکن میرے دل کی تسکین ہو جائے گی. فرمایا چار پرندے لے لو, ان کے ٹکڑے کر ڈالو, پھر ہر پہاڑ پر ان کا ایک ایک ٹکڑا رکھ دو, پھر انہیں پکارو تمہارے پاس دوڑتے ہوئے آ جائیں گے, اور جان رکھو کہ اللہ تعالی غالب ہے حکمتوں والا ہے.